Gentlemen, on the last occasion, we had a conversation on certain cases wherein period could be extended. An appeal, application for revision, an application for review of judgment, an application for leave to appeal, and any other application to which the Section 5 was made applicable were to be admitted by the court on a condition that there was a sufficient cause for non-filing the suit or presenting the application within period of limitation. But when we were discussing it, a question cropped up as to why the word reason was not used therein. So I converted my discussion towards the question of reason as to what the reason was. So we were discussing it in the greater perspective, okay, what the reason is, why this was not used. So when we were discussing it, we reached this point that we are from the outside world, from any world that we suffer, it gives us a knowledge. آگہی تک ہم نے گفتگو مکمل کر لی تھی. اب سوال یہ تھا کہ وہ آگہی ریزن میں کب کنورٹ ہوتی ہے. تو آج ہم پہلے اسے ڈسکس کریں گے کہ آگہی سے ریزن تک کا سفر, اور پھر یہاں ریزن کیوں استعمال نہیں کی گئی, اور پھر سفیشینٹ کاز کی کیا معنی ہے, اور سفیشینٹ کاز کے لیے کورٹ کی کیا سیٹسفیکشن ہونی چاہیے. یہ آج کا موضوع ہمارے زیر بحث رہے گا. تو ہم جب پہنچے تھے آگہی تک کہ جب ہمیں کسی چیز کی آگہی ملتی ہے تو وہ آگہی ہمارے خاطر مقنون سے آمیزش یا آویزش کرتی ہے. خاطر مقنون بذات خود ایک علیحدہ موضوع ہے, فی الحال اس کو میں اوپن نہیں کرنا چاہ رہا, کیونکہ اگر ہم نے خاطر مقنون کو ڈسکس کرنا شروع کر دیا تو پھر ریزن ڈسکس ہونے سے رہ جائے گی. صرف اتنا ہی جان لیں کہ آگہی خاطر مقنون سے آمیزش یا آویزش کے نتیجے میں ہمیں ادراک فراہم کرتی ہے. وہاں پہ تین عمل پیدا ہوتے ہیں. ایک کو کہتے ہیں عمل استرداد, دوسرے عمل کو کہتے ہیں عمل قبولیت, اور تیسرے عمل کو کہتے ہیں عمل اخراج. ان تینوں اعمال میں سے جب کوئی ایک عمل وقوع پذیر ہوتا ہے اور ہمارا خاطر مقنون اس سے تطبیق حاصل کر لیتا ہے, یعنی کوئنسائڈ کر جاتا ہے, تو ہم کہتے ہیں کہ یہ ہمارا پرسیپشن ہے, یہ ہمارا ادراک ہے. اس کے معنی یہ ہوئے کہ ہر شخص کا ادراک علیحدہ علیحدہ ہے, کیونکہ ہر شخص کا خاطر مقنون الگ الگ ہے, ہر شخص کے ذہن میں رد عمل الگ الگ ہے, کیونکہ رد عمل جدا گانا ہے, آویزش اور آمیزش کا عمل جدا گانا ہے, خاطر مقنون جدا گانا ہے. لہذا خاطر مقنون سے منطبق ہونے والی آگہی پرسیپشن بنتی ہے, اور وہ پرسیپشن ہر شخص کا الگ الگ ہوتا ہے. جب پرسیپشن علیحدہ علیحدہ ہے تو اس کے معنی یہ ہے کہ ہر آدمی حقیقت کو علیحدہ علیحدہ دیکھ رہا ہے. جب حقیقت علیحدہ علیحدہ دیکھ رہا ہے تو وہ حقیقت جو ہے ایک نہیں ہوگی, جب ایک نہیں ہوگی تو اختلاف پیدا ہوگا. لہذا اس کو ایک کرنے کا عمل جو ہے وہ ہمارے ذہن میں وقوع پذیر ہوتا ہے. اس کو ایک کرنے کا طریقہ کیا ہے کہ ہم اس کی علم کے ساتھ تطبیق کر دیں. اگر ہمارا ادراک علم سے کوئنسائڈ کر جائے تو وہ سب کے لیے یکسانیت کا حامل ہوگا. اب یہاں کوسچن یہ ہے کہ علم کیا ہوتا ہے. جب میں یہ بات کر رہا ہوں کہ ہمارے ادراک کو علم سے تطبیق کرنا ہے, تو علم کی تطبیق اس وقت ہوگی جب ہمیں علم کے معنی پتا ہوں گے. علم کسے کہتے ہیں؟ اپسٹومولوجی ایک پورا مضمون ہے جو ڈیل کرتا ہے تھیوریز آف نالج کو. مختلف لوگوں نے مختلف مقامات پر مختلف ادوار میں علم کی ڈیفینیشن کی ہے. علم کیا ہے؟ مین ڈیفینیشنز دو مقامات پر پائی گئیں, ایک فیلوسف اور دوسرے سوفسٹ کے ہاں. فیلوسف اور سوفسٹ کے ہاں چونکہ ایک ڈیفینیشن نہیں بن سکی, لہذا وہ اختلاف کی نظر ہوگی, اور جب وہ اختلاف کی نظر ہوگی تو پھر وہ ڈیفینیشن نہ رہی.
لہذا علم کو ڈیفائن نہ کیا گیا. 21ویں صدی میں ماڈرن ریشنلزم آ گیا. ماڈرن ریشنلزم نے کہا کہ وی کین ناٹ ڈیفائن نالج, ہم نالج کو ڈیفائن نہیں کر سکتے. لہذا میں نے اس پہ پھر کام کیا, ریسرچ کی, تو ماڈرن ریشنلزم میں انہوں نے کہا دیر آر 10 پلرز آف نالج, نالج کے 10 پلرز ہیں, ان 10 پلرز پر نالج کھڑا ہے. جو شخص ان 10 پلرز کو جانتا ہے وہ نالج رکھتا ہے, اور جو شخص ان 10 پلرز کو نہیں جانتا وہ نالج نہیں رکھتا. اس کے معنی یہ ہیں کہ نالج کو سمجھنے کے لیے ان 10 پلرز کو سمجھنا ضروری ہے. میری دو کتابیں اس پہ کہ جو پلرز آف نالج ہیں, ایک کتاب کا نام ہے فکر و نظر اور دوسری کتاب کا نام ہے جدید اقلیت پسندی کا تناظر. اگر آپ اس میں اس کی پلرز کی تفصیل دیکھنا چاہیں تو وہ ایک ایک کتاب پوری پوری کتاب ہے, تو اس لیے اس موضوع کو آپ وہاں سے مزید ریسرچ کر لیں گے. لیکن آج کے لیے وہ جو 10 پلرز ہیں وہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ وہ 10 پلرز کون سے ہیں جن کی بنیاد پر ہمارا علم کھڑا ہوتا ہے. ایکزیمز آف میتھمیٹکس نمبر 1, میکسیمز آف ایکویٹی نمبر 2, سائنس آف پروبیبلٹی نمبر 3, سائنس آف ویلیڈیٹی نمبر 4, جینیٹکس نمبر 5, ایوولوشن نمبر 6, کلاسیفیکیشن آف دا کریچرز نمبر 7, ایکولوجی نمبر 8, سائیکولوجی نمبر 9, اور ان کی سنکرونائزیشن نمبر 10. یہ 10 پلرز ہیں, ان کا علیحدہ علیحدہ مطالعہ کریں گے آپ, پھر ان کی سنکرونائزیشن کریں گے تو نتیجہ یہ نکلے گا کہ ہمیں علم کا پتہ چل جائے گا. تو اب علم کو جب ہم ان اس تناظر میں جمع کرتے ہیں تو ایک فکرے میں ہم علم کو بیان کر دیں گے. ہر وہ شے یا لاش ہے جیسی کہ وہ ہے, اسے ویسا ہی جان لینا جیسی کہ وہ ہے علم ہے. یعنی اگر کسی شے کو یا لاش ہے کو آپ اس طریقے سے نہیں جانتے جس طریقے سے وہ ہے, تو آپ کی معلومات تو ہو سکتی ہیں, آپ کا علم نہیں ہوگا. آپ کا ادراک تو ہو سکتا ہے, آپ کا علم نہیں ہوگا. علم تب بنے گا جب آپ اس شے کو اس 10 پلرز پر منطبق کر کے اس کو ویسا ہی جان لیں گے جیسی کہ وہ فی الواقع ہے. اور اگر آپ فی الواقع کو جانتے ہیں تو ہم کہیں گے کہ آپ اس کا علم رکھتے ہیں, ورنہ وہ آپ کا ادراک ہے, آپ کا التباس ہے, یا آپ کی ذاتی رائے ہے, یا آپ کا خیال ہے, آپ کے جذبات ہیں, آپ کے احساسات ہیں, آپ کی سوچ ہے, آپ کا فکر ہے, آپ کا تخیل ہے, آپ کے تصورات ہیں. علم نہیں ہے. علم اس وقت بنے گا جب وہ اس شے کو ایسے ہی جان لے گا جیسے کہ وہ فی الواقع موجودات پہ ہے. اب موجودات ظاہرہ بھی ہیں اور موجودات باطنی بھی ہیں. موجودات باطنی ہیں تو آپ کو اس کو باطن کو جاننا ہوگا, اور اگر موجودات ظاہری ہیں تو اس کے ظاہر کو جاننا ہوگا. لہذا موجودات ظاہری اور موجودات باطنی کو ان کی اصل حیثیت میں, اصل کیفیت میں جان لینا علم ہے. اب جب آپ کو ادراک سی منزل سے خاطر مکنون کے راستے آپ نے کسی شے کا علم حاصل کر لیا, تو اب وہ علم آپ کی آگہی سے منطبق ہو جاتا ہے. جب وہ آپ کی آگہی سے منطبق ہوگا تو ہم کہتے ہیں کہ وی ہیو اٹینڈ دا ریئل ریئلٹی, تب وہ ریئل ریئلٹی بن جائے گا. اب جب وہ ریئل ریئلٹی ہوگا تو اس وقت ہمارے پاس 3 چیزیں آ گئیں, پرسیپشن نمبر 1, نالج نمبر 2, اور ریئل ریئلٹی نمبر 3. جب یہ تینوں اکٹھے ہوں گے تو ہم اسے کہتے ہیں ریزن. تو ریزن کی ڈیفینیشن یہ بنی کہ جب ادراک, علم اور حقیقت حقیقی مل کر ایک نقطے پر جمع ہو جائیں
اور ان کی مساوات قائم ہو جائے تو اسے ریزن کہتے ہیں. اس کے معنی یہ ہوئے کہ عام طور پر لوگ ریزن دریافت نہیں کرتے. اب اگر ہم اس میں ریزن کا لفظ ڈال دیں تو ایک نیا مسئلہ شروع ہو جائے گا سیکشن 5 میں کہ آپ کی بات ریزن بیسڈ ہے یا ریزن بیسڈ نہیں ہے. لہذا عدالت کو ہم ریزن پر کنفائن کر دیں گے. اگر اس کو سیکشن 5 میں ریزن ڈال دیں تو اس کے معنی یہ ہوں گے کہ عدالت کا اپنا کوئی اختیار نہیں ہے. ریزن ہے تو وہ باؤنڈ ہے, ریزن نہیں ہے تو وہ باؤنڈ نہیں ہے. لیکن عدالت کو ہم پابند نہیں کر سکتے کہ وہ کسی ایک نقطے پر مرکوز ہو جائے. اس لیے لا میکر نے ان ہز اون وزڈم یہ طے کیا کہ ہم سیکشن 5 میں ریزن کا لفظ استعمال نہ کریں. فرض کریں ریزن استعمال ہو جاتا ہے کہ اف دیر از اے ریزن فار دا کنڈونیشن آف ڈیلے دا کورٹ شیل کنڈون دا ڈیلے. تو ریزن بتا دی تو دا کورٹ از باؤنڈ ٹو ایکسیپٹ اٹ. کیونکہ ریزن کی تو دو قسمیں نہیں ہیں نا. ریزن تو یا ریزن ہے یا ریزن نہیں ہے. اگر ریزن ہے تو کورٹ کا کوئی اختیار نہیں ہے. ریزن کو لکھ کر ہم کورٹ کے اختیار کو واپس لینا نہیں چاہتے. اس لیے لا میکر نے ان ہز اون وزڈم یہ سوچ لیا کہ اس میں ریزن کا لفظ نہیں آنا چاہیے. اب انہوں نے کیا کیا, انہوں نے کہا جی گڈ کاز, اب سفیشینٹ کاز دکھائیں. یعنی کاز ہمیشہ ریزن نہیں ہوتی اور کازز بہت سی ہوتی ہیں. ریزن تو ایک ہے, کاز ایک نہیں ہے. لہذا کازز کا سکوپ زیادہ ہے. اب جب کازز زیادہ ہیں تو پھر کورٹ کو ڈسکریشن دے دی گئی ہے سیکشن میں. سیکشن 5 کو ایک دوبارہ میں پھر پڑھتا ہوں آپ کے سامنے. ایکسٹینشن آف پیریڈ ان سرٹن کیسز, اگر آپ کی کتابیں ہیں تو سامنے رکھیں گے آپ تاکہ آپ کو بات زیادہ اچھی طرح سمجھ آئے. اینی اپیل اور اپلیکیشن فار اے ریویژن اور اے ریویو آف ججمنٹ آر فار لیو ٹو اپیل آر اینی ادر اپلیکیشن ٹو وچ دس سیکشن مے بی میڈ اپلیکیبل بائی آر انڈر اینی انیکٹمنٹ فار ٹائم فار دا ٹائم بینگ ان فورس مے بی ایڈمیٹڈ آفٹر دا پیریڈ آف لمیٹیشن پرسکرائب دیئر فار وین دا اپیلانٹ آر اپلیکینٹ سیٹسفائز دا کورٹ that he had sufficient cause for not preferring it. اب یہاں پہ دو لفظ انہوں نے استعمال کر دیے, سیٹسفیکشن آف دا کورٹ. کورٹ کی سیٹسفیکشن کیا ہونی ہے؟ دیٹ ہی ہیڈ اے سفیشینٹ کاز. اب سفیشینٹ کاز بتانا پارٹی کا کام ہے, اس پر سیٹسفیکشن آف دا کورٹ کورٹ کا کام ہے. اس کے معنی یہ ہے کہ جس طریقے سے فریق کو اپنا موقف پیش کرنے کا اختیار دے دیا گیا اسی طرح عدالت کو بھی اطمینان حاصل کرنے کا اختیار دے دیا گیا. تو یہ ایکویلیبریم قائم کیا گیا کہ آپ اپنی بات بیان کریں, وہ آپ کی بات کو ایڈجوڈیکیٹ کرے اور ایڈجوڈیکیٹ کر کے سیٹسفائی ہو جائے اور آپ کو کنڈونیشن مل جائے. اگر صرف ریزن ہوتا تو پھر دیر واز نو کوشچن آف اینی سیٹسفیکشن, وہ سیٹسفائیڈ ہے یا نہیں ہے. He was bound by the reason, کیونکہ reason is always real reality اور real reality سے کوئی departure نہیں ہے. اس لیے انہوں نے اس میں cause کو شامل کر دیا. اب جو cause ہے وہ کیا ہے, اسے ہم کیس لا کی مدد سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ اتھارٹی ہے جی پی ایل ڈی 1983 سپریم کورٹ آزاد جموں اینڈ کشمیر پیج 25. سیکشن 5 آف لمیٹیشن ایکٹ 1908 امپاور دی کورٹ ٹو ایڈمٹ اینی اپیل آر اپلیکیشن آفٹر دا ایکسپائری آف پیریڈ of limitation if the satisfaction that the appellant or appellant and the case may be was prevented
by a sufficient cause for not preferring appeal on application and the extension of time rests on, number one, showing a sufficient cause which caused the delay, number one. Number two, satisfaction of the court that the party invoking aid of the court had sufficient cause for not preferring an appeal within time. The word sufficient cause have received attention of courts. Invariably, the consensus is that a genuine or good cause is a sufficient cause. यहाँ पे थोड़ा सा आपको रुकना पड़ेगा कि genuine or good cause is a sufficient cause. यानी sufficient cause को उन्होंने दो हिस्सों में बांट दिया कि genuine cause भी sufficient cause है और good cause भी sufficient cause है. यानी सिर्फ cause काफी नहीं है. Sufficient cause बनाने के लिए there should be good cause and there should be genuine cause. अगर genuine cause है तो वो भी sufficient है, अगर good cause है तो वो भी sufficient है. लिहाजा court ने satisfy होना है इस point पर कि ये आपकी cause good cause है, आपकी cause genuine cause है, ये सिर्फ cause नहीं है. cause काफी नहीं है क्योंकि cause में बाज़ औक़ात causes ऐसी होती हैं कि जो material नहीं होती. आपने कचहरी आना, आप सो गए, थोड़ा लेट उठे, इट इज़ ए काज बट नॉट ए गुड काज. भाई क्यों नहीं जल्दी उठे आप? ये ऐसा एलिमेंट नहीं है कि जो आपको कोर्ट में आने से रोके. आप किसी के जिम्मे कर दें, अलार्म लगा दें, घड़ी में सेट कर दें, मैंने इतने बजे जाना है. काज इज़ देयर कि आप सो गए. काज इज़ देयर कि आपके कपड़े इस्त्री नहीं थे, आप नहीं आए. काज इज़ देयर कि बिजली चली गई थी. तो दीज आर काजिज बट नॉट गुड काजिज. These are not genuine causes. लिहाजा कोर्ट ने सेटिस्फाई होना है. या कोर्ट को सेटिस्फाई करें कि जो काज आप बयान कर रहे हैं वो गुड काज या जेनुअन काज है या नहीं. लिहाजा सेक्शन 5 की बेसिक रिक्वायरमेंट ये बनी कि जिन केसेस में कानून आपको इजाजत देता है कि आप एक्सटेंशन ऑफ टाइम मांग सकते हैं, आप जिन मुकदमात में कंडोनेशन ऑफ डिले मांग सकते हैं, उनमें बुनियादी तौर पर यू आर बाउंड टू सेटिस्फाई द कोर्ट. यानी इट इज़ डिस्क्रेशनरी विद द कोर्ट. द कोर्ट मस्ट एक्सरसाइज इट्स जुडिशियल डिस्क्रिशन टू डिटरमिन वेदर इट वॉज सेटिस्फाइड आर नॉट. इफ द कोर्ट इज सेटिस्फाइड दैट देर इज ए जेन्युइन कॉज, देर इज ए गुड कॉज, देन अ पीरियड ऑफ लिमिटेशन शैल बी एक्सटेंडेड एंड इट शैल बी कंडोन्ड. The consensus is that there should be genuine cause. In many cases, it is held that a cause which is beyond the control of a party is sufficient cause. ये जैसे मैंने पहले शुरू में अर्ज किया था कि सेक्शन बना ही इसलिए है कि जो चीज़ें इंसान के कंट्रोल में नहीं हैं, जो सूरतें उसके दायरे इख्तियार में नहीं हैं, उन सूरतों के लिए पीरियड ऑफ लिमिटेशन को एक्सटेंड कर दिया जाए. और यही बात इस अथॉरिटी में उन्होंने की है कि अगर आपके पास ऐसी सफिशिएंट कॉज है कि जो बियॉन्ड द कंट्रोल ऑफ ए पार्टी थी, इफ द कॉज शोज दैट द मैटर वाज बियॉन्ड योर कंट्रोल, तो फिर इट इज ए गुड कॉज. इससे आगे चल के लिखते हैं, इन मैनी केसेस इट हैज बीन हेल्ड, अदर्स हैव हेल्ड दैट ए कॉज अनअवॉइडेबल डिस्पाइट केयर एंड अटेंशन इज ए सफिशिएंट कॉज. अगर आपके पास अनअवॉइडेबल ऐसे सर्कमस्टांसिस हैं जिनको आप केयर एंड अटेंशन से अवॉइड नहीं कर सकते, तो अनअवॉइडेबल है, दैट इज ए गुड कॉज. अब इससे नतीजा निकला कि सफिशिएंट कॉज इज ए क्वेश्चन ऑफ फैक्ट. और जब क्वेश्चन ऑफ फैक्ट आ जाए तो फैक्ट डिफर करते हैं एक दूसरे के साथ, एंड व्हेन द फैक्ट्स डिफर तो फिर कोर्ट की डिस्क्रिशन और बढ़ जाती है कि वो उन डिफरेंट केसेस में उन सूरतों में डिटरमिन करे
a cause sufficient high. And again, you have to satisfy the court on this point. A sufficient cause being a question of fact varies from case to case and ultimately it rests on the satisfaction of the court. Yani bunyadi nukta adalat ka itminan hi hai. Adalat ne judicial discretion exercise karni hai, judicial mind apply karna hai for its own satisfaction. Yani ye satisfaction zati nauiyat ki nahi hai. It's a legal satisfaction. Ke kanun ki nazar mein judge ko in surat hal mein satisfy hona chahiye tha ya nahi hona chahiye tha. To aisi tamam suratein jin mein aap ye kehte hain ke there is a good cause, wo good cause us waqt tak good cause nahi hai jab tak aap court ko satisfy nahi karte. To nukta bunyadi satisfaction of the court hai. When the court satisfied that a circumstance or set of circumstances shown by a party justified the act or omission of such party for not preferring appeal application in the prescribed time, the court can extend the time. Again, the restriction placed on the powers of the court is that where it exercises a discretion in granting or refusing remission of time, the discretion should be exercised in judicial manner and not arbitrarily. जैसे मैंने पहले अर्ज किया वो बात इन्होंने की है कि आप कोर्ट ने अपनी आर्बिट्रेरी सेटिस्फेक्शन नहीं करनी, अपनी पर्सनल सेटिस्फेक्शन नहीं करनी, अपनी जाती नौयत की इत्मीनान कल्ब हासिल नहीं करना, बल्कि द कोर्ट इज टू सेटिस्फाई इटसेल्फ इन अकॉर्डेंस विद लॉ, विद इन द परव्यू ऑफ लॉ, विद इन द स्कोप ऑफ लॉ एंड विद इन द स्कोप ऑफ लीगल रिक्वायरमेंट्स. लिहाजा सेटिस्फेक्शन ऑफ कोर्ट पर भी पाबंदियाँ हैं और काज पर भी पाबंदियाँ हैं और रीज़न का यहाँ वजूद नहीं है. अब जो काज है उसके लिए सफिशेंट होना चाहिए और सफिशेंट के लिए गुड और जेन्युइन होना चाहिए, या गुड काज हो या जेन्युइन. ये पाबंदी उस फरीक पर आयद है जो